Dear all, welcome to Gateway Grammar Series Beginners Package. ये जो लेक्चर सीरीज़ हम शुरू करने जा रहे हैं ये इनफैक्ट हमारी किताब पे बेस करती है जो किताब गेटवे ग्रामर सीरीज़ बिगनर्स पैकेज के नाम से है। ये किताब आपको ट्रांसलेशन के ज़रिया से अंग्रेज़ी सिखाती है। आजकल के ज़माने में जहाँ ग्रामर ट्रांसलेशन को नहीं यूज़ किया जाता, डायरेक्ट मेथड का फैशन है, वहाँ पे इस किताब की ज़रूरत क्यों? इस किताब की ज़रूरत इसलिए है कि वो लोग जो डायरेक्ट मेथड से अभी स्टार्ट नहीं कर सकते, वो लोग कैसे अंग्रेज़ी बोलें, वो लोग कैसे अंग्रेज़ी पढ़ें, वो लोग कैसे अंग्रेज़ी सीखें। दूसरी बात, जो लोग अभी सोचते उर्दू में, हिंदी में या अपनी मादरी ज़ुबान में हैं, वो लोग अंग्रेज़ी कैसे सीखें? क्योंकि आपका जो दिमाग है आपकी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है अंग्रेज़ी में। आप जब अपने दिमाग में उर्दू में या हिंदी में या किसी और मादरी ज़ुबान में सोचते हैं तो आपका दिमाग उसको ट्रांसलेट करता है। तो जब तक आपका दिमाग अपनी मादरी ज़ुबान में या नेशनल ज़ुबान में सोचता रहेगा तब तक आपको ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड की ज़रूरत रहेगी। तो ये उन लोगों को एड्रेस करती है कि जो सोचते अपनी ज़ुबान में हैं और उसके बाद उसको ट्रांसलेट करके अंग्रेज़ी बोलते हैं या पढ़ते हैं, पढ़ते हुए भी अंग्रेज़ी का जुमला पढ़ने के बाद उसको ट्रांसलेशन करके तो दिमाग में सोचते हैं। तो 90% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं, लिहाजा ये किताब 90% से ज़्यादा लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। आइए देखते हैं ये किताब आपकी किस तरह से मदद कर सकती है। जी, तो सबसे पहली इस किताब की ख़ासियत ये है कि ये किताब आपको उर्दू से अंग्रेज़ी करना सिखाती है, जबकि आजकल यहाँ पे डायरेक्ट मेथड का सारे लोग कहते हैं कि डायरेक्ट मेथड के थ्रू टीचिंग होनी चाहिए। ठीक है, डायरेक्ट मेथड के थ्रू उन लोगों की टीचिंग तो ठीक है जो नए बिगिनर्स हैं, स्कूल्स अभी स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन उन लोगों का क्या जो लोग GTM ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के थ्रू पढ़ चुके हैं, अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर चुके हैं, मैट्रिक कर चुके हैं, इंटर कर चुके हैं, उनके अगर ब्रेन्स को देखा जाए तो ब्रेन में अभी तक वो उर्दू में सोचते हैं या हिंदी में सोचते हैं और उसके बाद उसको ट्रांसलेट करते हैं अंग्रेज़ी में। तो ये सारा काम आपके दिमाग में होना होता है। डायरेक्ट मेथड उन लोगों के लिए सही है जो अभी सोचना सीख रहे हैं ताकि वो अंग्रेज़ी में ही सोचे डायरेक्ट। तो जो लोग उर्दू में सोचते हैं उन्होंने, वो 100 साल के भी हो जाएंगे, उन्होंने अंग्रेज़ी में ही ट्रांसलेट करना है। तो ये उन लोगों के लिए जो उर्दू में पहले सोचते हैं और फिर अंग्रेज़ी में जवाब देते हैं, ये किताब बेहतरीन है। ये उसकी पहली वजह है इस किताब के लिखने की। जी, इस किताब को पढ़ने का दूसरा फ़ायदा, ये किताब आपको अंग्रेज़ी पढ़ने, लिखने, सुनने और बोलने के काबिल बनाएगी और इस तरह से कि आपका फोकस थॉट से हटेगा नहीं। ज़्यादातर लोगों में प्रॉब्लम क्या होता है कि जब आप अंग्रेज़ी बोल रहे हैं तो आपका सारा ध्यान स्ट्रक्चर पे होता है कि यहाँ जुमले का स्ट्रक्चर गलत ना हो जाए, मुझसे कहीं कोई लफ्ज़ गलत ना लग जाए। आपका ब्रेन लफ्ज़ चूज़ करने में बिज़ी होता है, आपका ब्रेन स्ट्रक्चर चूज़ करने में बिज़ी होता है कि यहाँ कौन सा जुमला, कौन सा लफ्ज़ मैं यूज़ करूं, लेकिन आपका ध्यान थॉट पे नहीं होता है कि मैंने कहना क्या है, मैंने बात क्या करनी है। और ये चीज़ हमें ज़िंदगी में बहुत सारी तरक्की करने से रोक देती है। तो यहाँ पे इस किताब का फ़ायदा ये है कि ये किताब लैंग्वेज को आपके कॉन्शियस से सब कॉन्शियस में ट्रांसफ़र करती है। क्योंकि जिन लोगों ने ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से पढ़ा होता है, ज़्यादातर हमारे यहाँ पे उनकी लैंग्वेज कॉन्शियस में जो ब्रेन का हिस्सा है, शऊर जिसको आप कहते हैं, वहाँ पे एग्जिस्ट कर रही होती है और उस हिस्से ने सोचना समझना होता है कि लॉजिक के सोचना होता है, यार मैंने बात क्या करनी है, मैंने आर्गूमेंट क्या देना है, मैंने जवाब क्या देना है। तो जब उस हिस्से में लैंग्वेज होगी तो वो हिस्सा आपके दिमाग का बिज़ी हो जाएगा लफ्ज़ ढूंढने और जुमले ढूंढने में, और वो दिमाग का हिस्सा सही काम नहीं कर पाएगा
بات پہ، آرگومنٹ پہ، اس میٹنگ پہ جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، یا اس چیز پہ جس پہ آپ لکھ رہے ہیں. تو لہٰذا یہ کتاب ہماری جو ہے لینگویج کو وہاں سے اٹھا کر آپ کے سب کانشیس میں ٹرانسفر کر دیتی ہے، آپ کے برین کے لوور حصے میں جہاں پہ لینگویج ہوتی ہے. جس طرح سے ہم اردو، ہندی، پنجابی اور جو بھی ہماری مدر لینگویجز ہیں، ہم ان کو بغیر سوچے بولتے ہیں. ہمارا دھیان صرف یہ ہوتا ہے کہ میں نے بات کیا کرنی ہے. آپ کا سب کانشیس آٹومیٹیکلی جو ہے وہ اردو کے لفظ، آٹومیٹیکلی ہندی کے لفظ، آٹومیٹیکلی آپ کی جو مدر لینگویج ہے اس کے الفاظ کو لے آتا ہے. اسی طرح سے ہم انگریزی کے ساتھ سلوک کرنا چاہتے ہیں کہ انگریزی بھی بغیر سوچے آپ استعمال کر سکیں. تو اس کتاب کا جو میتھڈ ہے وہ ہم نے اس طرح سے بنایا ہے کہ یہ لینگویج کو آپ کے کانشیس سے سب کانشیس میں ٹرانسفر کر دے گی. یعنی انگریزی آپ بغیر ایفرٹ کے بول سکیں گے، اور سیکھنے میں بھی کوئی اتنی زیادہ ایفرٹ نہیں کرنا پڑے گی، اور ایرر فری بھی ہو جائے گی آپ کی انگریزی. تیسرا فائدہ اس کتاب کا کہ یہ کتاب جب آپ پڑھ رہے ہیں تو یہ آپ کا فوکس سینٹنس اسٹرکچر سے پرے نہیں ہونے دیتی. دیکھیں، انگریزی میں سینٹنس بنانا سب سے بڑا ایشو ہے ہم لوگوں کے لیے. تو یہ کتاب آپ کا سارا فوکس سینٹنس اسٹرکچر پہ رکھتی ہے رادر دین ووکیبلری لرننگ پہ. بیکاز زیادہ تر جو کتابیں ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہیں جی ٹی ایم کی، اس میں ووکیبلری اتنی مشکل ہوتی ہے کہ ہمیں پرابلم ہوتا ہے ان الفاظ کی انگریزی ڈھونڈنے میں. تو ہمارا جو فوکس ہے وہ سینٹنس اسٹرکچر یعنی انگریزی سیکھنے کی بجائے ان الفاظ کی جو ٹرانسلیشن ڈھونڈنے میں لگ جاتا ہے، اور ساری انرجی ہماری وہاں چلی جاتی ہے. ہمارا سینٹنس اسٹرکچر کی لرننگ زیرو رہتی ہے. اسی لیے آپ ان کتابوں کو پڑھنے کے بعد بھی انگریزی نہیں پڑھ سکتے، ان کتابوں کو پڑھنے کے بعد بھی انگریزی نہیں لکھ سکتے، ان کتابوں کے پڑھنے کے بعد بھی انگریزی نہیں بول سکتے. ریزن یہی ہے. لہٰذا اس کتاب میں ہم نے بہت آسان الفاظ کو استعمال کیا ہے، اور ان الفاظ کو استعمال کیا ہے کہ جو آپ کی عام زندگی میں انگریزی میں استعمال ہو رہے ہیں، یا اردو میں استعمال ہو رہے ہیں، یا ہندی میں، یا پنجابی، یا جو بھی آپ کی مدر لینگویج ہے. ہم نے انہی الفاظ کو اس کتاب کے جملوں میں شامل کیا ہے تاکہ آپ ووکیبلری ڈھونڈنے پہ، ٹرانسلیشن ڈھونڈنے پہ کم سے کم محنت خرچ کریں، اور زیادہ سے زیادہ فوکس آپ اپنے جملے بنانے پہ کریں. چوتھا فائدہ کہ یہ کتاب ان الفاظ کو استعمال کرتی ہے کہ جو الفاظ آپ عام زندگی میں استعمال کر رہے ہیں، چاہے ان کا اوریجن انگلش ہی ہے، لیکن ان الفاظ کو آپ روٹین میں استعمال کر رہے ہیں. برگر ہی ہے، چاہے کسی بھی لینگویج میں ہو. موبائل فون یا سیل ہی ہے، کہیں بھی ہو. موٹر سائیکل از موٹر سائیکل ایوری ویئر ان دا ورلڈ. سو اس لیے ہم نے ایسے الفاظ کو چنا ہے بجائے اس کے کہ ہم کوئی مشکل الفاظ کو استعمال کریں. یہ کتاب آسان الفاظ کو استعمال کرتی ہے جو آپ کی روٹین لینگویج کے الفاظ ہیں. چوتھا فائدہ، یہ کتاب آپ کو اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والے سارے جملوں کی ٹائپس جو ہے وہ مہیا کرتی ہے. عام طور پر جو آپ استعمال کر رہے ہیں کتابوں کو، ان میں ساری ٹائپ کے جملے نہیں ہوتے. تو اس میں بہت بیسک سے بہت ایڈوانس ٹائپ کے سینٹنسز بھی موجود ہیں تاکہ آپ کو ایک ہی کتاب میں اپنی زندگی کے روٹین کے سارے جملے مل جائیں. چھٹا فائدہ، یہ کتاب آپ کو 4 شیڈز پرووائڈ کرتی ہے. آپ ایک جملے کے 4 شیڈز کرنے ہوتے ہیں. ان 4 شیڈز کا مقصد کیا ہے؟ یہ 4 شیڈز آپ کے برین کو، آپ کے دماغ کو تیار کرتے ہیں کہ آپ انسٹنٹ سوئچنگ کر سکیں. جب آپ نے ایک لینگویج سے دوسری لینگویج میں جانا ہے تو انسٹنٹلی، وداؤٹ تھنکنگ، وداؤٹ ٹیکنگ اے سیکنڈ، آپ سوئچ کر جائیں گے. آپ کو نہیں پتا ہوگا، آپ کا برین کام یہ کرے گا، اور برین کو ہی تو ہم نے ٹرین کرنا ہے. تو یہ جو 4 شیڈز والا پلان ہے، یہ 4 شیڈز والا پلان دیکھیں. آپ جب انگریزی پڑھ رہے ہیں یا انگریزی سن رہے ہیں تو یو ڈو ناٹ نو کہ سامنے والا پرسن آپ سے نیگیٹو سینٹنس بولنے جا رہا ہے یا
اس کے بعد وہ انٹروگیٹو سوالیہ جملہ بولے گا یا کون سا جملہ بولے گا آپ کو نہیں پتہ ہے، تو اگر آپ کا برین اس انسٹنٹ سوئچنگ کے لیے تیار ہے تو وہ فوراً اس کو سمجھ جائے گا اور اس کے اکارڈنگلی جواب دے گا. یعنی آپ کو اس میں ایفرٹ کرنا نہیں پڑے گی، آپ کا برین خود ہی کام کرے گا. ڈیئر آل، تھینک یو فار واچنگ دس انٹروڈکشن. اگر آپ کو اس کتاب کے بارے میں کوئی سوال کرنا ہو یا آپ کو اس کی ہارڈ کاپی درکار ہے تو آپ دیے گئے نمبرز پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو.